وصلی علی رسول الکریم ما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجها وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر. الذین یظاہرون منکم من نسائہم ما هن امهاتهم ان امهاتهم الا الله ولدنهم وانهم ليقولون منكرا من القول وزورا وان الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَإِطْعَامُ 60 مِسْكِينًا ذَٰلِكَ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. ابھی آپ نے سورہ مجادلہ کی آیت 1-4 کی تلاوت سماعت فرمائی. ان آیتوں کا ترجمہ اور تفسیر اس طرح ہے. بترتیب مصحف 58 اور بترتیب نزول 105 سورہ ہے، اور یہ مدنی سورہ ہے. اس میں 22 آیتیں اور 3 رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجها وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر. آیت 1. ترجمہ. شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی اور اللہ سے شکایت کر رہی تھی. اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہا ہے، یقیناً اللہ بڑا سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے. یہ تھا ترجمہ سورہ مجادلہ کی آیت 1 کا. تفسیر. صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، اللہ ہی کے لیے بڑائیاں مخصوص ہیں جو تمام آوازیں سنتا ہے. یہ خاتون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کرنے لگیں. میں بھی گھر میں ہی تھی مگر ان کی باتیں نہ سن سکی. پھر اللہ نے یہ آیت اتاری. صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، اللہ برکت والا ہے جس کا کان ہر اونچی نیچی بات سن لیتا ہے. میں خولہ بنت شولبہ رضی اللہ عنہ کی بعض باتیں تو سن رہی تھی، لیکن بعض کی بھنک میرے کانوں میں نہیں پڑ رہی تھی. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے شوہر کا شکوہ کر رہی تھی کہ انہوں نے میرا مال و جوانی کھا لی، سب بچے انہی سے ہیں. اب جب میں بوڑھی ہو گئی اور اولاد ہونی بند ہو گئی تو زہار کر بیٹھے. اے اللہ، میں اپنے غم کا تجھ ہی سے شکوہ کرتی ہوں. ابھی یہ کہہ کر باہر بھی نہ نکل سکی تھی کہ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام یہ آیتیں لے کر آ گئے. ان کے شوہر کا نام اوس بن سامت تھا. اوس رضی اللہ تعالیٰ کو کبھی کبھی جنون کا سا دورہ پڑا کرتا تھا. آپ نے اسی حالت میں زہار کر لیا تھا. ان کی بیوی خولہ رضی اللہ عنہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگیں اور اپنی بپتا بیان کرنے لگیں. انہی کے بارے میں یہ آیت اتری. عمر اپنے عہد خلافت میں کہیں جا رہے تھے کہ ایک عورت خولہ نے آپ کو ٹھہرا لیا.
आप बात पूरी करके चली गई। फिर आपसे एक शख्स ने कहा कि एक बुढ़िया की वजह से आप तमाम कुरैश के रुक गए। फरमाया, अल्लाह तेरा भला करे, जानता है ये कौन थी? बोला, नहीं। फरमाया, ये वो थी जिनकी शिकायत अल्लाह ने सातवें आसमान के ऊपर से सुनी। अगर ये रात तक भी नहीं जाती तो मैं उनके पास ही खड़ा रहता। हाँ, नमाज के लिए ज़रूर जाता और फारिग होकर फिर आ जाता, जब तक ये ज़रूरत पूरी न कर लेती, यानी अपनी हाजत बयान न कर लेती। الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن امهاتهم وان امهاتهم الا اللائي ولدنهم وانهم ليقولون منكرا من القول وزورا وان الله لعفو غفور عدو والذين يظاهرون من نسائهم ثم يؤودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماس ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير آيتين فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماس فمن لم يستطع فإطعام ستين مسكيناً ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم آچار ترجمہ تم میں سے جو اپنی عورتوں سے ظہار کرتے ہیں وہ ان کی مائیں نہیں ہیں، ان کی مائیں تو وہی ہیں جن کے یہاں وہ پیدا ہوئے، بلا شبہ یہ ایک نامناسب اور جھوٹی بات کہتے ہیں۔ یاد رکھو، اللہ بڑا ہی معاف کرنے والا اور بخشش والا ہے۔ جو اپنی عورتوں سے ظہار کر لے پھر اپنی کئی بھی بات سے رجوع کرنا چاہیں تو ہاتھ لگانے سے پیشتر ایک غلام آزاد کرنا ہے۔ اس بات کی تمہیں نصیحت کی جاتی ہے اور اللہ تمہارے عملوں سے خوب خبردار ہے۔ پھر جو غلام نہ پائیں تو چھونے سے پہلے لگاتار دو مہینوں کے روزے رکھیں، پھر جس کے بس میں یہ بھی نہ ہو تو 60 محتاجوں کو کھانا کھلانا ہے۔ یہ اس وجہ سے ہے کہ تم اللہ کی اور اس کے رسول کی بات مان لو، یہ اللہ کی حدیں ہیں اور کافروں ہی کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ تھا ترجمہ آیت 2-4 کا، تفسیر آیت 2 اور 3۔ کفارہ ظہار اور شان نزول۔ خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں، اللہ کی قسم میرے اور میرے شوہر اوس کے بارے میں یہ 4 آیتیں اتریں۔ یہ بوڑھے تھے، مزاج میں تیزی تھی، ایک دن گھر آئے، میں نے کسی بات کو لوٹا دیا، تیش میں بھر گئے اور کہہ دیا کہ تو مجھ پر میری ماں کی پیٹ کی مانند ہے۔ پھر گھر سے باہر بیٹھک میں تھوڑی دیر بیٹھے رہے، پھر گھر آ کر خلوت چاہی۔ میں نے کہا، اس کی قسم جس کے ہاتھ میں خویلہ کی جان ہے، اب کیسی خلوت، جبکہ تم کہہ چکے جو کہہ چکے۔ جب تک اللہ کا کوئی فیصلہ ہمارے بارے میں نہ ہو، لیکن نہ مانے اور زبردستی کرنے لگے، مگر چونکہ کمزور تھے میں ہی غالب آ گئی اور الگ ہو کر ہمسائی کے یہاں چلی گئی اور ان سے چادر لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور آپ سے یہ تازہ واقعہ بیان کیا، اور آئے دن ان کی تنک مزاجی سے جو تکلیفیں پہنچتی رہتی تھیں سب کی شکایت کی۔ آپ سن کر یہی فرماتے جاتے، خویلہ، شوہر کے بارے میں اللہ سے ڈر جاؤ، وہ تمہارے چچا زاد بھائی ہیں اور بوڑھے ہیں۔ ابھی میں باتوں سے فارغ بھی نہ ہوئی تھی کہ میرے بارے میں قرآن اتر آیا، آپ پر وحی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ پھر جب وحی کھل گئی تو فرمایا، خویلہ، تمہارے اور تمہارے شوہر کے بارے میں قرآن اتر آیا۔ پھر آپ نے قد سمع اللہ سے عذاب العلیم تک آیتیں پڑھیں، پڑھ کر سنائیں۔
فرمایا ان سے جا کر کہو کہ ایک غلام آزاد کر دیں۔ میں نے کہا ان کے پاس تو کوئی غلام نہیں ہے۔ فرمایا خیر، پھر لگاتار 2 مہینوں کے روزے رکھ لیں۔ میں نے کہا وہ تو بوڑھے پھوس ہیں، روزے بھی بس کی بات نہیں ہے۔ فرمایا تو 60 محتاجوں کو ایک وسط یعنی 60 ساتھ تقریباً 4 من 5 شیر کھجوریں کھلا دیں۔ میں نے کہا ان کے پاس کھجوریں بھی نہیں ہیں۔ فرمایا ایک فرق کھجوروں کی امداد کر دوں گا۔ میں نے کہا ایک فرق کی میں بھی امداد کر دوں گی۔ فرمایا تم نے ٹھیک کہا، ان کے ساتھ حسن سلوک کیے جاؤ، ان کی طرف سے خیرات کر دو، اپنے چچزاد بھائی کے ساتھ جو تمہارے شوہر بھی ہیں محبت و پیار سے زندگی بسر کرو۔ انہی خولہ بنت مالک بن شولبہ اور قبیلہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس سورت کا یہی شان نزول ہے۔ لفظ زہار کی تحقیق۔ زہار زہر سے لیا گیا ہے۔ جاہلیت کا دستور تھا کہ جب کوئی بیوی سے زہار کرتا تو یہ الفاظ استعمال کرتا، یعنی تو مجھ پر میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہے۔ جاہلیت میں زہار کی وجہ سے طلاق پڑ جاتی تھی، لیکن اللہ نے آسانی کی وجہ سے اس کا کفارہ مقرر کر دیا۔ پھر فرمایا تمہاری مائیں وہی ہیں جن سے تم پیدا ہوئے، یعنی تمہاری بکواس سے بیویاں مائیں نہیں بن جاتی، اصلی ماں تو وہی ہے جس سے تم پیدا ہوئے، مگر لوگ فحش اور باطل بات بول دیتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ اللہ معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ اس نے جاہلیت کی تنگی اور سختی تم سے دور فرما دی اور غیر شعوری طور پر زبان سے جو کچھ نکل جائے وہ بھی معاف فرما دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ ایک شخص اپنی بیوی سے اے میری بہن کہہ رہا تھا۔ فرمایا کیا وہ تیری بہن ہے؟ آپ نے اسے برا تو سمجھا لیکن اس وجہ سے اسے حرام قرار نہیں دیا کیونکہ اس نے غیر شعوری طور پر کہا تھا۔ ابن عباس طرف کہتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا میں نے اپنی بیوی سے زہار کر لیا، پھر کفارے سے پہلے صحبت بھی کر لی۔ فرمایا اللہ رحم فرمائے، ایسا کیوں کیا؟ بولے میں نے ان کا جھانجھن چاندنی میں دیکھ لیا تھا، پھر تاب نہ رہی۔ فرمایا اس کے پاس نہ جاجب تک اس کے پاس نہ جا جب تک کہ حکم کے مطابق کفارہ ادا نہ کر دو۔ معلوم ہوا کہ کفارہ ایک ہی لازم آئے گا۔ پھر فرمایا ایک غلام آزاد کرو، اس کی جگہ رقبتہ متعلق ہے، ایمان کی قید نہیں، اور قتل کے کفارے میں ایمان کی قید ہے۔ پھر فرمایا کہ ان باتوں سے تم کو نصیحت کی جا رہی ہے، یعنی ڈرایا جا رہا ہے، اللہ تمہاری مصلحتوں کو اور حالات کو خوب جانتا ہے۔ ہے 4 یعنی ترتیب قائم رکھی جائے گی۔ اوپر حدیثیں گزر چکیں جن سے ترتیب ثابت ہوتی ہے۔ بخاری مسلم میں اس شخص کے قصے میں بھی جس نے رمضان میں اپنی بیوی سے صحبت کر لی تھی، اسی ترتیب کا ثبوت ہے۔ پھر فرمایا ہم نے یہ احکام اس لیے مقرر کیے ہیں کہ تمہارا اللہ پر اور اس کے رسول پر مکمل ایمان ہو جائے، یہ اللہ کی حدیں ہیں اور اس کے محارم ہیں، ان کی پردہ تری نہ کرو۔ وہ بے ایمان جو شریعت کے پاکیزہ احکام نہیں مانتے اللہ کے عذاب سے بچ کر جانے والے نہیں۔ یہ تھا سورہ مجادلہ کی آیت 1 سے 4 کا ترجمہ اور تفسیر جو بھی آپ نے سماعت فرمائی۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم، نفعنا ایاکم بما فیہ من ذکر حکیم۔